انگلینڈ کے آل راؤنڈر موئین علی، نوجوان پاکستانی کرکٹرز حیدر علی اور نسیم شاہ کی صلاحیتوں کے معترف اور پاکستانی سرزمین پر انٹرنیشنل کرکٹ کھیلنے کے خواہش مند ہیں۔ موئین علی کا کہنا ہے کہ حیدر علی ایک بہت عمدہ کھلاڑی دکھائی دیتے ہیں۔ موئین علی کہتے ہیں کہ حیدر علی اپنے پہلے ہی میچ میں ایک بہادر کھلاڑی کے طور پر ابھرے ہیں۔ موئین علی پر امید ہیں کہ حیدر علی مستقبل میں ایک بڑے کھلاڑی بن کر ابھریں گے۔ نوجوان فاسٹ بولر نسیم شاہ کے حوالے سے موئین علی کا کہنا ہے کہ وہ ایک بہت عمدہ بولر ہیں۔ موئین علی کہتے ہیں کہ ایمانداری کی بات یہ ہے کہ پاکستان سے آنے والے کھلاڑی ہمیشہ ہی غیر معمولی ہوتے ہیں۔ پاکستان سپر لیگ کے حوالے سے بات کرتے ہوئے موئین علی کا کہنا ہے کہ ان کا پاکستان میں پی ایس ایل کے میچز کھیلنے کا تجربہ بہت ہی شاندار رہا۔ موئین علی کہتے ہیں کہ پاکستان سپر لیگ میں نہ صرف کرکٹ بلکہ تماشائی، کھانا، ہوٹل اور سیکیورٹی سب کچھ ہی بہت اعلیٰ تھا۔ موئین علی کا کہنا ہے کہ وہ ملتان سلطانز کے ٹیم میٹ سے پی ایس ایل کے عمدہ تجربے کے حوالے سے اکثر بات کرتے رہتے ہیں۔ پی ایس ایل سیزن 5 کے نومبر میں منعقد ہونے والے پلے آف میچز کے حوالے سے موئین علی کا کہنا ہے کہ ان کی خواہش ہے کہ وہ یہ میچز کھیلنے پاکستان آئیں۔ موئین علی کہتے ہیں کہ ان کا خیال ہے کہ انہی دنوں انگلینڈ کی ٹیم ون ڈے انٹرنیشنل سیریز کھیلنے ساؤتھ افریقہ جائے گی، تاہم اس حوالے سے صورتحال اگلے دو ہفتوں میں واضح ہو جائے گی۔ موئین علی کہتے ہیں کہ پاکستان سپر لیگ ایک زبردست ٹورنامنٹ ہے اور ان کی شدید خواہش ہے کہ وہ پی ایس ایل سیزن 5 کے پلے آف میچز کھیلنے پاکستان آ سکیں۔ موئین علی کہتے ہیں کہ انہیں پوری امید ہے کہ ان کی ٹیم ملتان سلطانز پی ایس ایل سیزن 5 کا ٹائٹل جیت لے گی۔ انگلینڈ کی کرکٹ ٹیم کے دورہ پاکستان کے حوالے سے بات کرتے ہوئے موئین علی کا کہنا ہے کہ یہ ایک بہت مثبت پیش رفت ہے۔ موئین علی سمجھتے ہیں کہ انگلینڈ کی ٹیم کا دورہ پاکستان دونوں ٹیموں کے لیے نہایت اہم ہے۔ موئین علی نے توقع ظاہر کی ہے کہ انگلینڈ کی ٹیم کے دورہ پاکستان میں عمدہ کرکٹ کھیلی جائے گی۔ موئین علی کہتے ہیں کہ انگلینڈ کی ٹیم کا پاکستان میں آ کر کھیلنا پاکستان میں کرکٹ کی بحالی کے لیے ایک بڑا سنگ میل ہوگا۔ موئین علی کہتے ہیں کہ اس سال موسم گرما میں پاکستان کا اپنی ٹیم انگلینڈ بھجوانا ایک بہت بڑا قدم تھا۔ موئین علی کا کہنا ہے کہ انگلینڈ کی ٹیم کی جانب سے پاکستان کے خلاف پاکستان کی سرزمین پر انٹرنیشنل کرکٹ کھیلنا ان کے لیے ایک بڑا اعزاز ہوگا۔ انگلینڈ کے آل راؤنڈر موئین علی کی جانب سے حیدر علی اور نسیم شاہ کی صلاحیتوں کے اعتراف اور پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ کھیلنے کی خواہش کا اظہار پاکستانی کرکٹ کے لیے نہایت خوش آئند ہے۔ پاکستانی شائقین کرکٹ ایک بار پھر موئین علی کو پاکستانی سرزمین پر ایکشن میں دیکھنے کے خواہش مند ہیں۔